बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 9 रमज़ान और बुध के दिन जो सारी उम्र न मिल सका, ये वजीफ़ा सिर्फ 9 बार पढ़ते ही मिल जाएगा। अगर कोई बंदा पूरे साल की कामयाबियाँ चाहता है, पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतज़ाम कराना चाहता है, तो आज सिर्फ 1 मिनट निकाल के रमज़ान के 9वें रोज़े ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लें। ये वजीफ़ा अगर 9 बार पढ़ने से रब करीम पूरे साल की खुशियों से, पूरे साल की रहमतों बरकतों से झोलियाँ भर दे। हर तरह के मसाइल से, हर तरह की आजमाइशों से, हर तरह की परेशानियों से, हर तरह की रुकावटों और बंदिशों से जान छूट जाए, तो इससे बढ़कर आप और क्या चाहते हैं। माह रमज़ान का महीना जो कि रहमत का महीना है, जो बरकत का महीना है, जो अजमत वाला कामयाबी का महीना है। इस महीने की हर घड़ी कबूलियत की है। इस महीने में एक नेकी का बदला 70 नेकियों से दिया जाता है। इस महीने में सुन्नतों का सवाब फराइज के बराबर हो जाता है, नफलों का सवाब सुन्नतों के बराबर हो जाता है। इस महीने में मांगने वाले की हर दुआ कबूल हो जाती है। इस महीने में नूरी चादर बिछा दी जाती है। फरिश्ते आसमान से जमीन पर रिस्क और दौलत के खजाने लेकर आ जाते हैं। जन्नत के दरवाजों को खोल दिया जाता है, दोज़ख के दरवाजों को बंद कर दिया जाता है। रब करीम अपने प्यारे हबीब की उम्मत को इनामात से नवाजता है, और इतना नवाजता है कि जो बंदा रब को राजी कर लेता है, फिर वो पूरा साल बैठ के खाता है। अगर आप भी रब करीम को राजी करना चाहते हैं, अगर आप भी अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, अगर आप भी रब के खजानों को लूटना चाहते हैं, तो आज रमजान के 9वें रोजे बुध के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आपने इस वजीफे को सिर्फ 9 बार पढ़ना है। अल्लाह वालों, आप रमजान में जो कुछ पढ़ते हैं, जो तस्बीहात पढ़ते हैं, अमाल पढ़ते हैं, कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, वो एक तरफ, लेकिन जब कोई खास वजीफा जो रमजान के 9वें रोजे के लिहाज से खास है, आज 9 रमजान बुध के दिन का वो खास वजीफा बता रहा हूँ, जिसको पढ़ते साथ ही फौरन आपको नताइज नजर आएंगे। आज हर कोई जल्द अमीर होना चाहता है, जल्द कामयाब होना चाहता है, जल्द घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, जल्द अपनी मुसीबतों से जान छुड़ा के एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहता है। तो आज मेरी तमाम बहनों, बेटियों, दुखियारी बहनों के लिए हाथ जोड़ के गुजारिश है कि अगर आप वाकई अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, जल्द कामयाब होना चाहते हैं, अपनी दुकान पे बैठ के ये वजीफा पढ़ोगे, जिस दुकान पे गाहक नहीं आता, दुकान पे ग्राहकों का रश लग जाएगा। आप दुकान, दफ्तर, कारोबार, कामयाबी, अरूज, तरक्की के लिए पढ़ो। हर किसी की हाजत अलग है, हर किसी की ख्वाहिश अलग है। आज जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, रब करीम से मांगते चले जाना, क्योंकि रमजान का महीना बड़ी तेजी से गुजर रहा है। बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं कि आज हमारी नाकामी की सबसे बड़ी वजह हमारी लापरवाही है। हम लापरवाही करते हैं, अभी पढ़ते हैं, अभी ये काम करते हैं, इतने में वो दिन, वो खास कबूलियत की घड़ियां हाथों से निकल जाती हैं। फिर पूरा साल हाथ पे हाथ रख के मुहताजी का, गुर्बत का, परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसी तरह रजब का महीना आया, लापरवाही से गुजार दिया, शबे मराज भी गुजर गई, शबे बरात भी गुजर गई, कमरी वाले आका का महीना माह शबान भी रुखसत हो चुका है। अब रमजान का महीना बड़ी तेजी से गुजर रहा है। देखते ही देखते आज 9 रमजान का दिन भी आ चुका, और बहुत से लोग अभी भी माह रमजान को लापरवाही में गुजार रहे हैं। अल्लाह वालों, आज वो जात जो राज़िक है, खालिक है, मालिक है, जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता, वो जात देने को तैयार बैठी है। वो जात मांगने वाले को 1 लाख के बदले 70 लाख से नवाज रही है, 1 करोड़ के बदले 70 करोड़ से नवाज रही है। तो फिर क्यों ना रब करीम से मांगा जाए। आज अपनी तमाम बहनों, बेटियों, माँ, बुजुर्गों को एक ऐसा वजीफा बताऊंगा जिसे सिर्फ 9 बार पढ़ के देख लो। अगर कोई बंदा ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके से सिर्फ 9 बार पढ़ लेता है, तो शाम व मगरिब से पहले हर हाजत पूरी हो जाएगी। मसल्ले पे बैठे बैठे तकदीर बदल जाएगी। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, जब आपको मुल्क में 9 रमजान बुध का दिन आ जाए, तो आपने इस वजीफे को लाजमी पढ़ लेना है। ये कबूलियत की घड़ियां हैं। ये मौका साल में 1 बार आता है। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में 9 रमजान बुध का दिन आ जाए, तो आपने सिर्फ ये वजीफा 9 बार पढ़ के रब करीम से जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए मांगते चले जाओ।
آپ مانگ مانگ کے تھک جائیں گے، رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی، کیونکہ وہ ذات اتنی رحمان ہے، اتنی کریم ہے، جب دینے پہ آتی ہے نہ شکلیں دیکھتی ہے نہ اعمال دیکھتی ہے، چھپڑ پھاڑ کے عطا فرما دیتی ہے۔ آج اگر آپ میں سے کوئی جوان بیٹی ہے جن کے رشتے نہیں ہو رہے، رشتہ ہوتا ہے ٹوٹ جاتا ہے، رمضان کے مہینے میں ہر نیکی کا بدلہ ثواب دیا جاتا ہے، آج بیٹیاں اپنے رشتوں کے لیے وظیفہ پڑھ لیں، بہترین رشتوں کے اسباب ہو جائیں گے۔ آج جو بے روزگار ہے، بڑی بڑی سفارشیں کر لی، اعمال پڑھ لی، تسبیحات کر لی، لیکن پھر بھی آپ کی خواہشات پورا ہونے کا نام نہیں لیتی، نوکری نہیں ملتی، تو آج یہ وظیفہ پڑھ لو، نوکری خود چل کے آپ کے پاس آئے گی۔ یہ رب کا کرم ہے۔ جب رب کا کرم ہو جاتا ہے پھر نوکری کو ڈھونڈنا نہیں پڑتا، نوکری کے لیے ٹھوکریں کھانا نہیں پڑتی، نوکری خود گھر چل کے آتی ہے۔ اگر آج آپ میں سے کوئی قرض دار بیٹھا ہے، کوئی بھائی قرض کی وجہ سے مجبور ہے، لاچار ہے، بے بس ہے، لوگ دروازے پہ آ کر ذلیل و رسوا کرتے ہیں، قرض سے نجات کے لیے آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں، میاں بیوی میں محبت کے لیے پڑھ لیں، زندگی کے ہر مقصد میں کامیابی کے لیے رمضان کی 9 تاریخ بدھ کے دن یہ وظیفہ کسی صورت مت چھوڑیے گا۔ رب کریم نے چاہا تو آج صرف 9 بار پڑھنے سے ناممکن حاجات کو بھی لے کے بیٹھو گے نا تو 9 کی 9 پوری ہو جائیں گی۔ کوئی مانگنے والا ہو، کوئی رب کو منانے والا ہو، آپ تو کیا آپ کے گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جائے گا۔ اللہ والو، آج اپنی تمام بہنوں، بیٹیوں، ماؤں، بزرگوں کو ایک ایسا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، آپ نے یہ وظیفہ صرف 1 منٹ نکال کر 9 رمضان بدھ کے دن آپ جو کچھ بھی پڑھتے ہیں وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن 1 منٹ نکال کے آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، آپ نے یہ وظیفہ میرے کہنے پہ پڑھنا ہے۔ اگر کوئی بندہ میری بات مان کر یہ وظیفہ 1 منٹ نکال کے پڑھ لیتا ہے، یقین کیجئے گا آپ مسلے پہ بیٹھ کے دونوں ہاتھ اٹھا کے دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ وظیفہ قرآنی عمل ہے، مانگنا رب سے ہے، میرے بتائے گئے طریقے سے صرف پڑھنا ہے، مانگنا رب سے ہے کیونکہ وہی ذات ہر شے پہ قادر ہے۔ آج آپ کو وظیفے کا طریقہ کار بتاؤں گا کہ صحابہ کرام اور اللہ والے رب کو کیسے منایا کرتے تھے، اس طریقے سے وظیفہ پڑھنا بھی بتاؤں گا، رب کو منانا اور رب سے اپنی ہر بات کیسے منوانی ہے، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا۔ اگر آپ نے غلطی کوتاہی سے جلد بازی میں ویڈیو کو دیکھا تو وظیفے کا فائدہ نہ ہوگا۔ اللہ والو، اس عمل کے اتنے فائدے ہیں کہ رمضان کا 9واں روزہ تقدیر کو بدل کے رکھ دیتا ہے۔ جس کو بتایا آج تک، جس نے یہ وظیفہ پڑھا ہے، رب کریم نے ہر مقصد میں کامیابی عطا فرمائی، فقیری سے بادشاہی نصیب فرمائی۔ اللہ والو، جس کے گھر میں فاقے تھے، غربت تھی، جس کی لوگ غربت کا تماشا بناتے تھے، رب کریم نے اتنا نوازا کہ لوگ اسی بندے سے وظیفہ پوچھنے پر مجبور ہو گئے۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ آج 9 رمضان بدھ کے دن کسی بھی وقت وظیفہ پڑھنے کی مکمل اجازت ہے، پورا دن پوری رات موجود ہے، جس کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے آپ یہ وظیفہ، آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ باوضو مسلے پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے 9 رمضان بدھ کے دن کی خصوصی دعا کرتا ہوں۔ جو لوگ دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں، میں دعا کرتا ہوں آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے۔ رب اتنا رحمان ہے کہ ایک آمین پر پوری امت کو بخش دیتا ہے۔ اے میرے مالک مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شانی کریمی کا واسطہ۔ آج مجھ سمیت تمام کی تمام لوگوں کی نیک جائز حاجات میں کامیابی نصیب فرما مولا۔ تیرے در پہ بھکاری بن کے بیٹھے ہیں۔ رمضان کا مہینہ ہے، حرمت والا مہینہ ہے، برکت والا مہینہ ہے۔ رمضان کا پہلا عشرہ 9 رمضان کے دن آج جو کوئی بے روزگار ہے، روزگار عطا فرما دے، جو کوئی بے اولاد ہے، نرینہ اولاد سے مالا مال فرما دے۔ مولا تیرے منگتے ہیں آج فقیروں کو بادشاہ بنا دے، تیری ایک کن کے محتاج ہیں، ہماری پوری زندگی کا نصیب بدل جائے گا۔ مولا جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما، آمین۔ ایک بار کمنٹ سیکشن میں آمین کے ساتھ اپنا پورا نام ضرور لکھیے گا، دعا میں آپ کی شمولیت ہو جائے گی۔ اب فوری طور پہ باوضو مسلے پہ بیٹھ کے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں،
आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। सिर्फ एक बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग अभी तक वीडियो को स्किप और काट काट के देख रहे हों, लेकिन अब अमल का वजीफे का तरीकाकार बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत खास है। अगर आप रमजान के 9वें रोजे सिर्फ 1 मिनट का ये वजीफा मुकम्मल बताए गए तरीके से पढ़ लेते हैं तो आप कुछ भी हाजत लेके बैठे, जो भी लेकर बैठोगे, 1 दिन का वजीफा है, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। लेकिन अगर आपने वीडियो को स्किप और काट के देखा, आपकी गलती कुताही पूरे साल का पछतावा बन जाएगी, क्योंकि ये मौका साल में एक बार आता है। 9 रमजान साल में एक बार आता है। आइए अमल की तरफ चलते हैं। एक बार सवाब की नीयत से दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने मकसद की नीयत करनी है। मकसद कोई भी हो, हाजत कोई भी हो, आज रब करीम से खुल डुल के मांगिएगा, क्योंकि आज रब करीम मांगने वाले की हर हाजत को पूरा करेगा। आज बेरोजगार हो, रोजगार के लिए पढ़ लो। बे औलाद हो, औलाद के लिए पढ़ लो। बेटे की ख्वाहिशमंद हो, बेटा भी मांगोगे तो रब की ज़ात दे देगी। रमजान का महीना है, मांगने वाला जो मांगता है रब की ज़ात साहिल को फकीर बादशाह बना के नवाजती है। आज जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, मांगते चले जाना, क्योंकि आज हर नामुमकिन हाजत मुमकिन हो जाएगी। आज वो लोग जो कई सालों से ठोकरे खा रहे हैं, मोहताज हैं, परेशान हैं, बेबस हैं, लाचार हैं, मजबूर हैं, आज रमजान के 9वें रोजे बुध के दिन 9 बार मेरे कहने पे आप कुछ भी पढ़ते हैं, पढ़ें, लेकिन ये वजीफा एक बार मेरे कहने पे लाजमी पढ़ना है। 1 दिन का वजीफा आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल देगा और मुकद्दर का सितारा ऐसे चमकेगा कि दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अब आपने तवज्जो करनी है। अपने तमाम मकासद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है और फौरी तौर पर अपनी आंखों को बंद कर लीजिए। यूं महसूस कीजिए कि दुनिया से आपका ताल्लुक खत्म। अब आपने तवज्जो, ध्यान और खलूस नियत के साथ अपने मकसद को जहन में रखते हुए सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा रब करीम के एक नाम का वजीफा है, जिसे या करीमू कहा जाता है। या करीमू रब करीम का वो सफाती नाम है जिसका मतलब है ए करम करने वाली जात। अल्लाह वालों, जिस पे एक बार नजर करम हो जाए उसके लिए 300 रिज्क के दरवाजे खुल जाते हैं। जिस पर एक नजर करम हो जाए उसकी नस्लें आबाद हो जाती हैं। उसके गिर्द एक फरिश्ता मुकर्रर हो जाता है। वो फरिश्ता आपकी मांगी हर हाजत को कबूल करता है। अल्लाह वालों, आज एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ जो खजाने का मालिक बना देता है। ये सीने का एक ऐसा राज है। ये वजीफा रमजान के 9वें रोज वाला आज तक जिसको बताया है मेरा खुद का आजमुदा अमल है। रब करीम ने वजीफा पढ़ते ही माला माल फरमा दिया। हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाती है। आपने पहले नंबर पर या करीमू को पढ़ना है। या करीमू रब करीम का सफाती नाम है। आपने या करीमू को या अल्लाह से मिला के पढ़ना है। जब या करीमू को या अल्लाह से मिला के पढ़ा जाता है तो इसकी कदर कीमत बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। या करीमू या अल्लाहु एक बार हो गया, या करीमू या अल्लाहु 2 बार हो गया, या करीमू या अल्लाहु 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या करीमू या अल्लाहु, या करीमू या अल्लाहु, या करीमू या अल्लाहु को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। आपने सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 बार या करीमू या अल्लाहु को पढ़ते दौरान आपने किसी से कोई बात नहीं करनी। तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ अपने मकसद को जहन में रखते हुए रब करीम से मांगते चले जाना है। या करीमू या अल्लाहु को सिर्फ 11 बार पढ़ते दौरान आप रब करीम से जो भी मांग सकते हो मांग लेना, क्योंकि इंशाअल्लाह सिर्फ 11 बार या करीमू या अल्लाहु पढ़ते साथ ही मुकद्दर का सितारा चमक जाएगा। इस दौरान जो बंदा तवज्जो के साथ 11 बार या करीमू या अल्लाहु को पढ़ेगा, अगर आपकी आंखें नम हो जाएं, आपका जिस्म लर्ज जाए या आपको यूं महसूस हो कि आपके करीब से कोई गुजर गया है, तो समझ लीजिए कि कबूलियत हो चुकी है। समझ लीजिए कि 9 रमजान बुध के दिन मैंने जिसकी आपके सामने मिन्नत की कि एक बार ये वजीफा मेरे कहने पे पढ़ो, आपको इसका फायदा हो चुका। लेकिन ये निशानियां उसी को जाहिर होती हैं जो रमजान की 9 तारीख बुध के दिन डूब कर तवज्जो और ध्यान के साथ अमल करता है। जो लापरवाही में पढ़ता है, इससे ये निशानियां जाहिर नहीं होती। अगर आप रब की गायबी मदद को, रब की निशानियों को देखना चाहते हैं
تو کوشش کیجیے گا کہ توجہ اور دھیان کے ساتھ یا کریمو یا اللہ کو پڑھیے گا۔ انشاءاللہ صرف 11 بار یا کریمو یا اللہ پڑھتے ساتھ ہی تمام کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، یعنی سب کے تمام مسائل ختم ہو جائیں گے، غربت تنگ دستیاں ہمیشہ کے لیے نیست و نبود ہو جائیں گی۔ یا کریمو یا اللہ کو پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آج کا دوسرا شرطیہ عمل جو 9 رمضان بدھ کے دن کا خاص الخاص عمل ہے، جسے آپ نے صرف 9 بار پڑھنا ہے، یہ وظیفہ سورہ فاتحہ کا وظیفہ ہے۔ یہ ایک ایسی قرآنی سورت ہے جس میں ہدایت بھی ہے، جس میں کامیابی بھی ہے، جس میں آخرت کی تیاری بھی ہے۔ آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ اللہ کریم کو یہ سورت اتنی محبوب ہے کہ رب کریم نے اپنی کتاب قرآن مجید کا آغاز سورہ فاتحہ سے کیا۔ رب کریم کو سورہ فاتحہ سے اتنی محبت ہے کہ نماز جسے فرض قرار دیا گیا، رب کریم نے نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کو لازم قرار دے دیا۔ سورہ فاتحہ رب کریم کو اتنی پسند ہے کہ جب کوئی بندہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے، رب کریم اس بندے کی ہر حاجت کو، ہر خواہش کو خزانے غیب سے پورا فرماتا ہے۔ اللہ والو، آج رمضان کے مہینے میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے کمالات ہی کچھ اور ہے۔ رمضان کے مہینے میں سورہ فاتحہ پڑھنے کی ایسے معجزات ہیں کہ اگر کسی کو یقین نہیں آتا تو آج رمضان کے 9ویں روزے بدھ کے دن سورہ فاتحہ کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیں۔ 1 منٹ کا یہ وظیفہ پورے سال کی تقدیر کو بدل کے رکھ دے گا، پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے گا، پورے سال کی خوشیاں آپ کے مقدر میں آ جائیں گی، وہ جو ساری عمر نہ مل سکا صرف ایک بار یہ عمل کرنے سے مل جائے گا۔ سورہ فاتحہ کو 9 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ آپ نے سورہ فاتحہ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ صرف 9 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ میرا یقین ہے، میرا ایمان ہے کہ رمضان کے مہینے میں بزرگوں کے بتائے ہوئے طریقے سے، بزرگوں کا بتایا ہوا عمل، ایک نقطہ، ایک چیز میں نے اپنا حق ادا کیا، بچوں کی طرح سمجھانے کی کوشش کی، سینے کا راز آپ تک پہنچایا، اور ہر کسی کو اجازت عام ہے اس عمل کی۔ آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہو۔ اللہ والو، یہ موقع ہاتھ سے جانے مت دینا۔ صرف 9 بار سورہ فاتحہ پڑھنے کی دیر ہے، آپ کی تقدیر بدل جائے گی، نصیب کھل جائے گا، جو مانگو گے، جتنا مانگو گے مل جائے گا، جس چیز میں ہاتھ ڈالو گے وہ سونا ہو جائے گی۔ صرف 9 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ 9 بار بتائے گئے طریقے سے سورہ فاتحہ پڑھتے دوران اگر آپ 9 حاجات کو لے کے بیٹھو گے، اور آج یہ 2، 4، 5 لاکھ یا چھوٹی نوکری کی حاجت کے لیے نہ مانگنا، آج رب کریم سے رب کی عظمت کے مطابق مانگنا۔ رمضان کا مہینہ ہے، قبولیت کی گھڑیاں ہے، برکت والا، عظمت والا مہینہ ہے۔ ہر نیکی کا بدلہ 70 گنا، ہر 1 لاکھ کے بدلے 70 لاکھ ملتا ہے۔ تو پھر کیوں نہ آج رب کریم سے ان حاجات کو لے کے بیٹھا جائے جو ناممکن ہے۔ آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جائے گی۔ آپ نے اپنی 9 ناممکن حاجات کو ذہن میں رکھ کے صرف 9 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھتے ساتھ ہی آپ کی 9 کی 9 ناممکن حاجات پوری ہو جائیں گی۔ انشاءاللہ سورہ فاتحہ 9 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا، کیونکہ یہ رمضان کے 9ویں روزے کا خاص عمل ہے۔ یہ موقع سال میں 1 بار آتا ہے، موقع ضائع مت کرنا، ورنہ پچھتاوا بہت بری چیز ہے۔ اس دوران ہی آپ کو معلوم ہو جائے گا، آپ کا دل ہلکا ہو جائے گا، آپ کو جیسے ہی راحت محسوس ہو تو سمجھ لیجئے قبولیت ہو چکی ہے، سمجھ لیجئے کہ فرشتے آپ کے انعامات، آپ کی خواہشات، آپ کی حاجات کو پورا کرنے زمین پر آ چکے ہیں۔ اللہ والو، سورہ فاتحہ کے فوراً بعد آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، 9 بار سورہ فاتحہ پڑھ کے آپ نے رب کریم سے اپنی ہر ناممکن حاجت کو پورا کرا لیا، رب کو راضی کر لیا۔ اب آپ نے تیسرا اور آخری وظیفہ یا رحمانو کا پڑھنا ہے۔ یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو رب کریم کا وہ صفاتی نام ہے، اور رب کریم کی ایسی صفت ہے کہ جب کوئی بندہ بے بس ہو جائے، لاچار ہو جائے، مجبور ہو جائے، جب کوئی راستہ دکھائی نہ دے رہا ہو، لا علاج بیماری کا سامنا ہو، قرض کے پہاڑ تلے دبے ہوئے ہو، آزمائشیں اتنی کہ ہر قدم پر ناکامی ہے، ہر قدم پہ مشکل کا سامنا ہے، طاقتور دشمن سے نجات کے لیے، نافرمان اولاد، نافرمان شوہر کو سیدھے راستے پہ لانے کے لیے آج رمضان کی 9 تاریخ یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو کو آپ نے آخر میں صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والو، 9 رمضان بدھ کے دن ایک ایسا مجرب وظیفہ بتایا ہے کہ رزق سے لے کے گھر کے حالات تک، نافرمان اولاد سے لے کے نافرمان شوہر تک، ہر آزمائش سے لے کر ہر مصیبت، رکاوٹ، بندش تک، تمام کے تمام مسائل کا صرف ایک بار یہ وظیفہ پڑھنے سے خاتمہ ہو جائے گا۔
یہ 3 اعمال جس گھر میں پڑھ لیے جائیں گے اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جائے گا، اس گھر کے تمام مسائل چاہے وہ جیسے بھی ہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے۔ صرف آپ نے رمضان کے 9ویں روزے بدھ کے دن یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے ہیں۔ میرے بتانے میں سمجھانے میں وقت لگا ہے لیکن آپ کے پڑھنے میں صرف 1 منٹ لگے گا، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ آپ سے کسی بھی قسم کی غلطی کوتاہی نہ ہو جائے۔ آپ نے یا رحمانو کو آخر میں 11 بار پڑھنا ہے، یا رحمانو 1 بار ہو گیا، یا رحمانو 2 بار ہو گیا، یا رحمانو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ صرف 11 بار یا رحمانو پڑھتے ساتھ ہی آپ نے فوری طور پر اپنے دونوں ہاتھ جوڑ کے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، کیونکہ بعض اوقات بڑے بڑے وظائف، اعمال، تسبیحات گناہوں کی پکڑ سے ضائع ہو جاتے ہیں۔ آج اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی سچی توبہ کریں، جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، اب رب سے ضد کر کے رب سے اپنی ہر بات منوانے کا وقت ہے۔ ہو سکے تو سجدے میں جا کے رب سے لاڈ کر کے مانگے، رب کی ذات 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتی ہے، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ یہ موقع بار بار نہیں آتا، یہ رمضان کے 9ویں روزے کا خاص عمل ہے، کسی سے لاپرواہی مت کرنا۔ دعا ہے کہ رب کریم آج ہم سب کی نیک جائز حاجات کو غیب سے پورا فرمائے۔ مجھے اپنی نیک دعاؤں تمناؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ بدھ کا دن ہے، عمل کرتے ہی 10 20 50 جتنی آپ کو توفیق ہے صدقہ خیرات کیجیے گا۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، مشکلات پریشانیوں کو ختم فرماتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ لازمی شیئر کیا کریں، یہ بھی صدقہ جاریہ ہے۔ کسی کو اچھی بات بتانا تو اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ لازمی شیئر کیا کریں تاکہ ان لوگوں کا بھی فائدہ ہو جائے۔ اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ایسے بہت سے وظائف آپ کو ڈیلی ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔